बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सजाद मीर के साथ मैं हूं आपकी होस्ट मरियम खुर्शीद। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि आज मुल्क भर में यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया गया। मुल्क भर में एहतजाज किया गया और रैलियां भी निकाली गई और कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती किया गया। इस पर आज हम तफसीली बात करेंगे। हमारे साथ रोजाना की तरह सजाद मीर साहब मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? क्या हाल है सर अल्हम्दुलिल्लाह। सर आज तो मेन टॉपिक तो हमारा ये है। बिल्कुल। वैसे ये पूछना ये है कि ये इस्तेहसाल कश्मीर होता क्या है? यानी आप आम आदमी को नहीं पता। आम आवाम को मोटिवेट करना चाहते हैं और इतना मुश्किल सा नाम रख देते हैं कि जिसका अदा करना भी आम आदमी के लिए आसान नहीं है। और वैसे इसके माने उलट बनते हैं। आप कहना ये चाहते हो, कई लफ्ज ऐसे होते हैं कि जब उर्दू में बोले जाते हैं तो कहते हैं जी इसका उर्दू में तर्जमा ये है और अंग्रेजी का लफ्ज बोला जाता है। ये एक्सप्लॉइटेशन है। सही। यानी ये यौम है कश्मीर की एक्सप्लॉइटेशन के लिए। बिल्कुल। तो आप कहना चाहते हैं कि हम कश्मीर की एक्सप्लॉइटेशन के खिलाफ दिन मनाना चाहते हैं आज। कहना ये चाहते हैं, यानी कि आप एंटी एक्सप्लॉइटेशन डे मनाना चाहते हैं। एक तो आपने मुश्किल नाम रखा, फिर उसके अंदर ये कंफ्यूजन रख दी कि ये गोया वो इस्तेहसाल है जो इंडिया कर रहा है, हम उससे खिलाफ बनाना चाहते हैं, जो इससे कन्वे नहीं होता है आप खास तौर पर। और यानी कि मुझे कोई और आसान लफ्ज़ जो इस्तेहसाल के लिए इस्तेमाल होता हो या अंग्रेजी की एक्सप्लॉइटेशन के लिए मुतरादफ हो, अगर आप तलाश कर दें तो बड़ी मेहरबानी होगी। हमारे लोग एक तो बड़े ये मुखफ़्फ़ करते RDMN BDs फलाना पैमरा नेपरा ओगरा, पता नहीं, ये हमने वो सारा सीख लिया हुआ है जिसका आम आदमी को समझ नहीं आता है कौन क्या करता है। आम आदमी को क्या खबर लगी और टिकट चल रहा, OPD ने CPD को ये कर दिया, अब ये OPD क्या है CPD क्या है हमें पता ही नहीं होता। तो एक तो हमने एक अवामी मसले पर एक मुश्किल रास्ता इख्तियार किया है जो कि अच्छी बात नहीं है। इस पर कोई यानी ये इतराज़ की बात नहीं है, ये कम्युनिकेशन का जो आर्ट है बलाग आमा का, उसकी बात है कि आप बलाग आमा सीखें। वैसे तो हमारी अब फौज ISPR जो है नगमे भी बना रही है, हर वो काम कर रही है जो कि प्राइवेट सेक्टर में खुद हुआ करते थे और ऑटोमेटिक हुआ करते थे। जब 65 की जंग हुई तो कोई ISPR मौजूद नहीं था, उस पर ISPR बनाया गया। एक शख्स रेड सोलैरी थे, लंबे लंबे बालों वाले, उनको टोपी पहनाकर और बैज लगाकर फुल कर्नल को ओहदा देकर इसका इंचार्ज बनाया गया। उस वक्त ये कर्नल फैज अहमद फैज रहे, हफीज जलंधरी रहे, ज़मीर जाफरी रहे, सारे लोग इस महकमे में रहे। लेकिन अब जरूरत महसूस होती है कि आम आदमी मोटिवेट क्यों नहीं होता। वहां तो घंटे के अंदर नगमा तैयार हो जाता था, नूरजहां गा भी देती थी। बिल्कुल। सूफी तबस्सुम नगमा तैयार करता था, नूरजहां गा देती थी। रईस अमरोइस को फोन किया जाता था कि बताइए कि क्या सूरत हाल है, कोई नगमा आप दीजिएगा। वो कहते हैं फोन पे लिखो, खित्ता लाहौर तेरे जानसारों को सलाम, गाजियों को शहरियों को शहरयारों को सलाम, एक ही झटके में तूने दुश्मन की कलाई तोड़ दी, पसी ज़रबे कलां से मोड़ दी। इस कहने का मतलब ये है कि ये बहुत सारे काम जो हम करते हैं ये क्रिएटिव अंदाज में होने चाहिए। बहरहाल ये दिन मनाया गया, एक लिहाज से तो मैं इसकी तारीफ करूंगा, बल्कि तारीफ ही करूंगा। एक लिहाज से क्या तारीफ ही करूंगा कि हमने कम से कम साल के बाद ये याद रखा। अब इसमें सबसे बड़ी एहतियात हमने ये की कि कोशिश ये की कि हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें भी शामिल हो साथ। बिल्कुल। और ये नहीं है कि सिर्फ हुकूमत करे। खारजा दफ्तर खारजा में हमने जब इसका इजलास बुलाया, यानी हुकूमत ने जब इजलास बुलाया तो अच्छा किया कि अपोजिशन पार्टियों को भी वहाँ बुलाया। सही। और अपोजिशन पार्टियों के नुमाइंदे मसलन राजा ज़फ़रुल्लाह को, दूसरे जो भी उन्होंने मुनासिब समझे उनको भिजवा भी दिया। सही। मसलन राजा ज़फ़रुल्लाह को उनके सीनियर तरीन आदमी हैं, चेयरमैन हैं, लेकिन वो आमतौर पर सियासी मुज़ाकरात उन चीज़ों में उनको आगे नहीं किया जाता। उसके लिए कोई ख्वाजा आसफ आता है, कोई शायद खाकान अब्बासी आता है, कोई आसन इकबाल आता है, कोई दूसरे लोग होते हैं जो आते हैं इस काम के लिए। उनको भी अच्छा किया, उन्होंने भी अपनी नुमाइंदगी दे दी और ये भी अच्छा हुआ। लेकिन उसके साथ ही एक दूसरा इज्तिमा हुआ, वो जमात इस्लामी वालों ने मनाया। जी बिल्कुल। उन्होंने वहाँ किया और जिसमें JUI भी आई जो यहाँ नहीं आई। लेकिन ओवरऑल जो इमेज बना वो यही है कि हुकूमत इस मामले में अपोजिशन को ऑन बोर्ड रखना चाहती है। और वज़ीर आज़म ने भी जो तकरीर की, गुफ्तगू की, उसमें भी ऐलान किया कि हुकूमत अपोजिशन सब इस पे ऑन से सेम पेज हैं, ऑन बोर्ड हैं और उसमें कोई इख्तलाफ की बात नहीं। ये एक पॉजिटिव बात है जो इस सिलसिले में की गई। आज से ठीक है 370 जो दफा थी मनसूख की गई इंडियन आइन की और इसको उसका हिस्सा यूनियन का बना दिया गया। और राजा फारूक हैदर जो वज़ीर आज़म है आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान के जो हमारे, वो तो कहते हैं कि हमसे इससे फ़र्क क्या पड़ता है, कर दिया तो इससे क्या फ़र्क पड़ता है। बिल्कुल।
وہ تو قبضہ تھا ان کا. ہمارے لوگ جو ہیں وہ لڑنے کے لیے آزادی کے لیے ڈٹے ہوئے ہیں. خیر آج انہوں نے وہ بات میں کرتا ہوں کہ نقشہ دکھایا کہ یہ بیٹھا ہوا ہے سردار ابراہیم کا بیٹا, یہ بیٹھا ہوا ہے سردار عبد القیوم کا بیٹا سردار عتیق, یہ بیٹھا ہوا ہے, انہوں نے کہا میرا گھر ادھر ہے, اسپیکر کا گھر ادھر ہے. ہم جانا چاہتے ہیں مرنے سے پہلے ایک بار اپنے گھر کو دیکھنا چاہتے ہیں, لیکن ویزے پہ نہیں, پاسپورٹ سے نہیں, انڈیپینڈنٹ جانا چاہتے ہیں. سر اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ فاروق حمید نے ٹیلی فون لائن پر جی فاروق حمید صاحب, بڑا اسی بہانے ان سے بات بھی ہو جائے گی. السلام علیکم بریگیڈیئر صاحب, کیسے ہیں آپ؟ سر السلام علیکم سر, ہاؤ یو, آپ خیریت؟ اب تو میرا خیال میں کچھ پابندیاں اٹھ گئی ہیں, جو ایس او پیز کے ساتھ بہت سی پابندیاں اٹھتی جا رہی ہیں. انشاءاللہ لگتا ہے کہ جلدی ہماری ملاقات ہوگی. بالکل سر, انشاءاللہ بالکل. یہ آج جو ہم نے دن منایا ہے, کیا کہیں گے آپ اس کے حوالے سے؟ کیا کوئی حکومت ایک سٹیپ فارورڈ ہے, یا اس میں بھی بہت سے لوگ اعتراضات بھی کرتے ہیں؟ کیا آپ کو کیا لگتا ہے آج کیسا پورے ملک میں رہا؟ ریلیاں بھی نکالی گئیں, ایک ریلی پہ حملہ بھی ہوا کراچی میں جو جماعت اسلامی کی ریلی تھی, اور کہا جاتا ہے کہ راہ کے لوگ تھے جنہوں نے دھماکہ کیا اور 10 لوگ شاید زخمی ہوئے اس میں. لیکن اوورآل لگتا ہے کہ آزاد کشمیر میں بھی جہاں بھی وہاں بھی نقشہ بھی ہم نے پیش کر دیا. کیا آپ کو پوری کہانی کیسے لگتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ میر صاحب. سر بات یہ کہ اس مرتبہ کیونکہ یہ پہلی آپ سمجھے اینیورسری تھی جب سے 5 اگست 2019 کا وہ تمام ثانیہ 370 کے تحت جو سارا معاملہ ہوا ہے, اس کے بعد یہ پہلی مرتبہ جو ہے اینیورسری آئی ہے. میں سمجھتا ہوں اس مرتبہ ماضی کے مقابلے میں سمبولزم جو ہے وہ زیادہ سامنے دیکھی گئی ہے. کچھ نئے آئیڈیاز ہیں جو کہ گورنمنٹ جو سامنے لے کے آئی ہے. مثال کے طور پہ جس طرح نقشہ انہوں نے جو کیا ہے, اور آلدو وہ ٹٹ فار ٹیٹ ہے, انڈیا نے اپنے نقشے میں گلگت بلتستان آزاد کشمیر شو کر دیا کہ یہ ہمارا علاقہ ہے. تو ظاہری بات ہے ہم نے بھی رسپونڈ کیا, اور ہم نے وہ جو گلگت بلتستان بلکہ انلیگل انڈین آکوپائڈ کشمیر اور یہ سارا علاقہ جو ہے ہم نے اپنا ایریا میں شو, اپنے میپ میں شو کر دیا, تاکہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو یہ باور کرایا جائے کہ جناب آپ لوگ نہیں مانتے, لیکن آپ دیکھیں گے وہ اپنا ایریا سمجھ رہے ہیں, ہم سمجھ رہے ہیں یہ پاکستان کا حصہ ہے. تو یہ بات تو کلیئر ہوگی کہ یہ ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے اور آپ لوگ سو رہے ہیں, اور اس سے ظاہری بات ہے ایک کنٹروورسی ٹھیک ٹھاک جنریٹ تو ہوگی ایٹ انٹرنیشنل لیول تمام اداروں میں کہ جناب یہ ہو کیا رہا ہے. تو یہ بھی ایک طریقہ ہے اٹینشن ڈرا کرانے کا. اور دوسری بات یہ کہ ابھی معلوم نہیں ہے کہ رزلٹ کیا آیا ہے, لیکن آج یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل کا بھی ایک بند کمرے میں اجلاس ہو رہا تھا کشمیر کے حوالے سے, تو وہ بھی ایک چلیں ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے. پھر ہم نے پھر وہی بات سمبولک آ جاتی ہے, حالانکہ یہ انفارمیشن وارفیئر ہو, سائیکولوجیکل آپریشن ہو کہ آپ نے دشمن کو ڈی مورلائز کرنا ہے, اپنے جو فریڈم فائٹرز ہیں فریڈم اسٹرگل کا مورال جو ہے وہ اور ریز کرنا ہے, کشمیریوں کو ایک بڑا پازیٹیو میسج دینا ہے کہ ہم ان کے ساتھ ہیں, کہ کشمیر ہائی وے کو سری نگر ہائی وے جو ہے وہ انہوں نے اس میں چینج کر دیا. یہ بھی سمبولک ہے. لیکن اگر آپ کو میر صاحب یاد ہو کہ جب بے نظیر صاحبہ جو تھیں وہ پرائم منسٹر تھیں, مجھے اچھی طرح یاد ہے وہ باقاعدہ اخبار کی وہ تصویر آئی تھی, اردو نیوز پیپر تھا, یہ لیڈنگ انگلش نیوز پیپر تھا, کہ جب راجیو گاندھی اسلام آباد آ رہے تھے تو اس سے پہلے وہ کشمیر ہاؤس کا بورڈ تھا وہ غالباً چینج کیا گیا تھا کہ جی وہ انڈینز مائنڈ کر جائیں گے راجیو گاندھی, ان کی سینسٹیوٹی ہے کشمیر کے حوالے سے, تو اس بورڈ کو ہٹایا جائے. تو ایک وہ دور بھی ہم نے دیکھا, اور اب آج ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ کشمیر ہائی وے. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ آج راجہ فاروق حیدر صاحب نے خاص طور پر پاکستان کی پرانی حکومتوں سے کہا ہے کہ کچھ ایسی باتیں بھی ہوئی ہیں, آپ نے بڑا ہمارے لیے کیا, لیکن کچھ شکایت کی باتیں بھی ہیں, اور خاص طور پہ انہوں نے کہا کہ مشرف کا نام کیوں نہیں لیتے. سارا فساد جو آؤٹ آف دی باکس کو لے کے بیٹھ گیا تھا اس کا پیدا کیا ہوا ہے کشمیر کے مسئلے پر, ورنہ پاکستان نے کبھی اپنا سٹینڈ نہیں بدلا. نہیں ویسے یہ آپ کی بات صحیح ہے کہ جنرل مشرف کا جو آؤٹ آف باکس سولوشن تھا وہ اب اس کی کوئی بات نہیں کرتا, لیکن میں ٹو بی ویری آنیسٹ ود یو کہ سردار عتیق الرحمان صاحب وہ سی این اے کے اجلاس میں آئے تھے اگر آپ کو یاد ہو لاہور میں, تو وہاں پہ ان سے میں نے یہ سوال کیا تھا کہ جنرل مشرف کا جو آؤٹ آف باکس فارمولا تھا جس میں 5 سال کے لیے جوائنٹ کنٹرول ہوگا, یونائٹڈ نیشن کی انوالومنٹ ہوگی, پھر بعد میں جو ہے وہ دیکھا جائے گا پلیبسائٹ وغیرہ وغیرہ, تو انہوں نے کہا کہ بالکل ہم آن بورڈ تھے. انہوں نے ہم جو کشمیری لیڈرشپ ہے انہوں نے ہم سے اپنا مشاورت کی تھی اور ہم نے آؤٹ آف باکس سولوشن کو اوکے کیا تھا. اب بات وہی آ جاتی ہے کہ وہ ملٹری رولر تھے
اور ملٹری رولر نے اپنا جو طریقہ ہے وہ ایک کوئک سولوشن چاہتے تھے کہ یہ جنگ والے حالات ختم ہو. کارگل 3 سال پہلے ہوا تھا, تو لہذا وہ ملٹری رول کی بات پھر وہ کریڈیبلٹی نہیں رہتی ہے, اس لیے اس آؤٹ آف باکس فارمولے کی جو ہے اب کوئی بات کرتا نہیں ہے. اور یہ بات صحیح ہے کہ اس آؤٹ آف باکس فارمولے کی وجہ سے جو بیسک ہمارا بنیادی سٹینڈ تھا کہ ہم یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل کی ریزولوشنز کو امپلیمنٹ دیکھنا چاہتے ہیں پلیبسائٹ اور رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن کے حوالے سے, پھر وہ کئی سال وہ معاملہ جو ہے وہ بڑا وہ فوگی ہو گیا, بڑا اس پہ وہ میں سمجھتا ہوں وہ پوزیشن ہماری کافی کمپرومائز ہوگی. وہ بعد میں پھر آہستہ آہستہ نواز شریف صاحب آئے تو صورتحال پھر بیک ٹو جو پرانی صورتحال تھی اسٹیٹس کو, پھر وہ اس طرف ہم گئے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آج ایک جو شام کو زیادہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہمارے فارن منسٹر صاحب نے جو بات کی ہے کہ جناب ہم, اور یہ مجھے اچھی طرح یاد ہے, ہم بھی کہتے تھے بھائی 1 سال پہلے بات ہو رہی ہے کہ OIC کا خاص فارن منسٹر کا اجلاس ہوگا, غالباً اسلام آباد میں کرنا چاہ رہے تھے فارن منسٹرز کا, لیکن وہ پھر کووڈ کا معاملہ ہو گیا. پھر وہ مولانا صاحب فضل الرحمان صاحب کا وہ دھرنا 15 دن چلا رہا, تو ساری نیشنل اٹینشن یہ پچھلے 8 مہینے تو ڈائیورٹ ہو گئی. تو آج انہوں نے پھر کہا, میں سمجھتا ہوں انہوں نے ایک بڑا وہ کھل کے برسے ہیں ایک قسم کا سعودی عربیہ پہ, اور وارننگ چلی گئی ہے کہ جناب اگر ابھی جو آج رام مندر کا جو انہوں نے بنیاد ڈالی ہے مودی نے, اور جس طرح جو حالات ہیں انلیگل انڈین آکوپائڈ کشمیر میں, تو یا تو آپ ہمارے ساتھ ہیں یا آپ ہمارے ساتھ نہیں ہیں, کھل کے آپ بتائیں. اور OIC کا اجلاس اگر نہیں ہوتا فارن منسٹر کا, تو پھر ہم وہ جو ایک پیچھے ایک اجلاس ہونے لگا تھا جو لائک مائنڈیڈ پاکستان کے الائز مسلمان ممالک, جس میں میرا خیال ہے ٹرکی سر فہرست ہے, ملیشیا تھا, ایران کے لوگ بھی, میرا خیال ایران بھی شاید بیچ میں شامل تھا, تو قطر ہو گیا, بحرین, یہ ممالک, کہ پھر یہ لوگ جو ہیں جو کشمیر کی حمایت کرتے ہیں تو پھر ہم ان کا اجلاس بلا لیتے ہیں. لیکن اس میں لاسٹ ٹائم اس لیے ہم نہیں گئے اپنا مہاتر صاحب کے اجلاس میں کہ سعودیز نے کہا کہ جی پھر یہ ڈویژن ہو جائے گی مسلم امہ میں, OIC کی پوزیشن کمپرومائز ہو جائے گی, تو پاکستان نے فار گریٹر کاز نہیں گیا. میں سمجھتا ہوں یہ آج شام کی بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اپنا کراؤن پرنس اپنا سلطان جو ہے سعودی عربیہ کے جو اپنے ایکٹنگ ہے اپنا بادشاہ, وہ اب کیا فیصلہ کرتے ہیں, کیونکہ جو سلمان ہیں جو بادشاہ وہ تو بیمار ہیں, علیل ہیں, تو یہ اب دیکھتے ہیں سلمان جو ہے وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں. لیکن ایک میں سمجھتا ہوں کہ اچھی بات ہے کہ آج فرسٹ ٹائم, کیونکہ سعودی عربیہ کے ساتھ ہمارے تعلقات بہت سینسٹیو, بہت گہری نوعیت کے ہیں, بڑی اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے آل راؤنڈ ہماری ان کے ساتھ, کوآپریشن, ڈیفنس ہو, اکانومی, ٹریڈ وغیرہ وغیرہ. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک آج رات کو شام کی ڈیولپمنٹ بہت اہم ہے, دیکھتے ہیں کیا رسپانس آتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے, دیکھیں میر صاحب, ہم جتنی مرضی تقریریں کر لیں, جتنے مرضی یونائٹڈ نیشن کے اجلاس ہو جائے, جتنے مرضی اور اپنا انٹرنیشنل ادارے جو ہیں, چاہے وہ ایمنسٹی انٹرنیشنل ہو اور باقی ادارے, انٹرنیشنل میڈیا, اب وہ بے شک جتنا ہائی لائٹ کرتے رہے جو مظالم ہوئے ہیں اور ہو رہے ہیں انڈین آکوپائڈ کشمیر میں, دیکھیں اس سے میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس سے پرائم منسٹر مودی جو ہے وہ ان پہ کوئی اثر پڑے گا. وہ تو اپنے پوزیشن کو وہاں پہ صبح شام کنسالیڈیٹ کرنے کے چکر میں نسل کشی, ٹارچر, ریپ, اس کے بعد ڈومیسائل کا معاملہ, ڈومیسٹک اپارتھائیڈ, لوگوں کو وہاں پہ کشمیریوں کو مائنورٹی میں اپنا چینج کرنا, وہ تو اپنی آگے سیٹلمنٹس جو ہیں وہ جس طرح اسرائیل نے اپنی جوئش سیٹلمنٹس بنائی, اینیکس کیا ویسٹ بینک کو, گولان ہائٹس کو, وہ تو بالکل اسرائیلی ماڈل کو آگے لے کے چل رہے وہاں پہ. اب حل میں سمجھتا ہوں حل یہ ہے, یہ کانفرنسز سے کچھ نکلنا نہیں ہے, حل یہ ہے کہ جو کشمیری فریڈم فائٹرز ہیں, ہم ہمیشہ کہتے ہیں جی ان کو ہم مورل سپورٹ دیں گے, پولیٹیکل سپورٹ دیں گے, انٹرنیشنل لیول پہ سپورٹ دیں گے. میں سمجھتا ہوں اب ہمیں تیسری سپورٹ کا بھی بات کر دینی چاہیے, اور وہ ہے مٹیریل سپورٹ. جب تک فریڈم فائٹرز کو, جب تک تحریک آزادی کو مٹیریل سپورٹ نہیں ملے گی, اور میں سمجھتا ہوں اس میں چین اور پاکستان کا اور دوست ممالک کا, اسلامی ممالک کا ایک کردار ہونا چاہیے کہ فریڈم سٹرگل کو سٹرونگ کریں. فریڈم فائٹرز کو میرا خیال ہے اب ان کو غیبی مدد ہونی چاہیے تاکہ وہ انڈین آرمی پہ اتنا نقصان پہنچائیں, اتنی بڑی تعداد میں باڈی بیگز جائیں نیو دہلی
کہ انڈین آرمی سمجھے کہ یہ صورتحال اب ہمارے لیے سسٹینیبل نہیں ہے, یہ صورتحال ہمارے لیے ٹینیبل نہیں ہے, اور پھر پرائم منسٹر مودی ہے ان کو مجبور کیے جائے, اور پھر انٹرنیشنل کمیونٹی وہ کام تو ہمارا ساتھ ساتھ چل رہا ہے انٹرنیشنل ڈپلومیسی, تو پھر شاید کوئی جا کے ایک اچھا کوئی سولوشن نکل آئے اپنا انڈین آکوپائڈ کشمیر کی آزادی کے لیے, بہتری کے لیے, اور شاید پھر ایونچولی یونائٹڈ نیشن جو ہے سیکورٹی کونسل جاگ جائے. لیکن حل یہی ہے. میں جب عسکری حل کی بات کرتا ہوں تو میں فوجی حل اس طرح نہیں کہتا ہوں کہ پاکستان آرمی کے افسر جوان جو ہیں وہ سری نگر پہ چڑھائی کر دیں, نہیں, میں سمجھتا ہوں اس کا حل وہ پراکسی وار جو ہے, جو آج میں اپنا پروگرام بھی کر رہا تھا اور وہاں پہ آپ پراکسی وار کی حمایت کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں وقت آ گیا ہے. پراکسی وار جب تک نہیں ہوگی, جب تک کھل کے مٹیریل سپورٹ نہیں ملے گی فریڈم فائٹرز کو, ان کو غیبی مدد ان کو نہیں جائے گی. اور دیکھیں نا یہ کیا ہم کیوں اپولوجیٹک ہیں. جب پرائم منسٹر مودی اجیت دوول وہ کھل کے بلوچستان میں اور کے پی میں پھر دوبارہ معاملات کو وہ تیز کر رہے ہیں, اور وہ اعلانیہ کرتے ہیں کہ جناب ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے پھر بلوچستان میں حالات ٹھیک ہوتے ہیں, اور کے پی میں وہ تمام دہشت گردی کے معاملات انہیں شروع کر دیے, وہ کھل کے کرتے ہیں. ہم کیوں اپولوجیٹک ہیں, ہم کیوں اپیل کرتے ہیں, ہم کیوں اس چکر میں کہ کلبھوشن کو ہم 3 دیں اپنا کونسل ایکسیس, وہ ہمارا کوئی رشتہ دار ہے بھائی, 3 دے دیے, اب یہاں پہ میں رک جانا چاہیے. اگر وہ ایکسیس نہیں اویل کرتے ہیں تو وہ دے کین گو ٹو ہیل. اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں افغانستان کے ساتھ ہماری سینسٹیوٹی ہے, ہم چاہتے ہیں اچھے برادر ہمارے سے تعلقات, اور مسلمان ملک کا لینڈ لاکڈ ہے, ہم نے واگا تک ان کو ایکسیس دی ہوئی ہے. اب وہ واگا کی ایکسیس جو ہے ان کی ٹریڈ کوریڈور بحال ہو گیا ہے. اور لاسٹ خبر کیا تھی کہ جناب افغانستان کے جو ٹرک ہیں وہ بڑی تعداد میں اب واگا بارڈر کراس کر کے انڈیا کے اندر گئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ افغان گڈس کو ہم نے کھول دیا ہے انڈیا کو جانے کے لیے وایا واگا. آپ مجھے بتائیں, ہماری انڈیا کے ساتھ ٹریڈ ہے نہیں ہے, ہم نے وہ 2 طرفہ ٹریڈ روکی ہوئی ہے بالکل. تو ہم جو بینیفیشری ہیں, ٹھیک ہے افغانستان از اے بینیفیشری, لیکن انڈیا بھی تو بینیفیشری ہے. تو ہم کیا کہ ہم کوئی تھوڑی بہت ہمیں بھی کوئی سخت پوزیشن لینی چاہیے کچھ عرصے کے لیے. وہ افغانستان کی گورنمنٹ, وہاں کے لوگ جو ہیں وہ آپ کے چون بارڈر کو آگ لگا دیتے ہیں, کبھی ترکھم پہ توڑ پھوڑ کرتے ہیں, کبھی وہ اپنا ان کے جو لوگ ہیں روگ ایلیمنٹ وہ آپ کی اپنا ٹریننگ کیمپ سے بلوچستان میں اور کے پی کے اندر دراندازی کرتے ہیں, اور ہم ان کے آگے پیچھے جا رہے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ ہماری گورنمنٹ کی کیوں اور ہمارے اداروں کی کیوں ایسی پالیسی ہے کہ جس طرح کے میں پھر وہ لفظ استعمال کروں گا, یا تو ہم بہت زیادہ اپولوجیٹک ہو رہے ہیں, ہم بہت زیادہ اپیزمنٹ کی پالیسی فالو کر رہے ہیں. ایسا کرنا چاہیے, وی شوڈ بی لٹل فرم, ہمیں فرم ہونا چاہیے. ہمیں صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ نے اتنی تفصیل کے ساتھ بیان کیا کہ نہ میرا روکنے کو دل کرتا تھا, وقت بہت کم تھا, لیکن اس کے باوجود بھی میں نے چاہا کہ آپ ساری بات کریں. آپ ماشاءاللہ آج بڑے جلال میں تھے اور بڑی صاف گفتگو کرتے ہیں. یہ کھرے آدمی ہیں, معاملات کو سمجھتے بھی ہیں, دیکھتے بھی ہیں, عسکری معاملات کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں, اداروں کے اندر کے جو معاملات ہیں ان پہ بھی نظر رکھتی ہیں, جنرل سرکل میں بھی ان کا بڑا اثر ہے. خود لکھتے ہیں اور چھپتے ہیں نیشن میں, دوسرے جگہ پر, اب تو شاید نیوز میں بھی لکھ رہے ہیں. تو یہ ساری جو ان کی بات تجزیہ کرنے کی بات ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کیوں اپولوجیٹک ہو رہے ہیں. اب شاید ہم اپولوجیٹک ہونا, ہم سعودی عرب کو بھی اگر کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ کچھ کرو, نہیں کرتے تو پھر ٹھیک ہے, پھر ہماری کیا دوستی آپ سے, کس طرح کی دوستی اور کیا اس کے فائدے ہو سکتے ہیں. یہاں پہ مجھے بریک لینی ہے, اسی پر مزید بات کرتے ہیں, لیکن اس بریک کے بعد ٹیک اے شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے آج ہم بات کر رہے تھے کہ آج ملک بھر میں یوم استحصال کشمیر منایا گیا. اس حوالے سے وزیراعظم پاکستان نے آزاد کشمیر کی قانون ساز اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے واضح الفاظ میں کہا ہے کہ مودی کے انہوں نے مفروضے بھی بتائے ہیں جس کے تحت انہوں نے کشمیر میں انتہائی قدم اٹھائے ہیں. پہلے آپ کو سنواتے ہیں, پھر اس پر بات کرتے ہیں. اگر یہ 5 اگست نہ ہوتا تو میں آج اتنا پر امید نہ ہوتا. میں سمجھتا ہوں کہ 5 اگست میں نریندر مودی ایک بہت بڑی غلطی کر بیٹھے. 4 assumptions جس کے اوپر یہ 5 اگست کا اس نے فیصلہ کیا نریندر مودی نے. نمبر 1, اس کا سارا مقصد یہ تھا کہ اپنے ہندو بیس کو اٹھائے. جو دوسری اس کی assumption تھی وہ یہ کہ پاکستان چپ کر کے بیٹھا رہے گا,
तीसरी, उसको पता था कि दुनिया के अंदर इस वक्त हिंदुस्तान एक बहुत बड़ी मार्केट है, दुनिया चाहेगी इस बड़ी मार्केट में हिंदुस्तान से ताल्लुकात अच्छा रखे। जो मगरब है वो इसको इस्तेमाल करना चाहती है चाइना के खिलाफ एक काउंटर बैलेंस करने के लिए, क्योंकि वो चाइना से खौफजदा है, वो बड़ी तेजी से ऊपर आ रहा है। और जो सबसे बड़ी मिसकैलकुलेशन की इसने, वो चौथी थी, जब अपनी पावर दिखाएंगे और दहशत दिखाएंगे तो कश्मीरी हाथ खड़े कर देंगे। याद रखें, बड़े बड़े दुनिया में ताकतवर कौमें ये तकब्बर के अंदर गलत फैसले करके तबाह हुई। जी सर, उन्होंने कहा है कि मोदी ने समझा कि पाकिस्तान खामोश रहेगा। आज जो रैलियां निकाली गई, इजहार यकजहती किया गया कश्मीर के साथ, आप क्या समझते हैं इस एहतजाज से हम आलमी रायआमा को वो पैगाम देने में कामयाब हो पाएंगे जिसके लिए सारा एहतमाम किया गया है? एक बात तो ये कही ना कि पाकिस्तानी इस पर खामोश हो जाएगा, डर जाएगा, कुछ हो जाएगा, दब जाएगा, और साथ ये भी कहा कश्मीरी चुप कर जाएंगे। जी अच्छा, ना कश्मीरी चुप किए ना पाकिस्तानी चुप किया जी, ना उसकी जो असेसमेंट थी वो उनमें कोई बात ठीक हुई, ना उस तरह चला। देखिए, आलमी हालात में कोई शक नहीं है कि इसकी आज से पहले अगर आप कहते हो ना कश्मीर का मसला जो था, वो लोग नहीं हिंदुस्तान को कुछ कहेंगे, नहीं उससे बात करेंगे, हो सकता है कुछ देर के लिए ऐसा हो, लेकिन दुनिया का जो पहली बात है कि ज़मीर जागा तो है। लोगों को मालूम नहीं था कश्मीर का मसला है क्या बिल्कुल। और वो भूल गए थे। यानी नवाज नसरुल्लाह खां कहते हैं, यानी आप कोई नवाज शरीफ पर या जरदारी पर इल्ज़ाम नहीं लगाए। नवाज नसरुल्लाह खां उस ज़माने में, बेनज़ीर के ज़माने में, जब वो कश्मीर कमेटी के चेयरमैन थे, वो कहते हैं हम गए थे, तुर्की हमारा भाई है, उनसे जाकर बात की तो उनके वज़ीर ने कहा कि देखिए हम बहुत शर्मिंदा हैं, लेकिन आप आए हैं तो अब हम दोबारा फाइलें निकालेंगे, हम तो भूल भी गए थे कश्मीर का मसला क्या है। हमने कई साल इस मसले को ज़ियाउल हक के ज़माने में हमने नहीं बोले, क्यों? हमें अफगानिस्तान की पड़ी हुई थी। देखिए, हम दुनिया जहां की जंगें लड़ते रहे, हम कभी सुलह कराते हैं ईरान की और सऊदी अरब की, कभी हम जंग लड़ते हैं अफगानिस्तान की, पता नहीं किसके कहने पे करते हैं। हमें ये नहीं पता कि जो हमारा मसला है उसको हम लोगों तक किस तरह हाईलाइट करके जाए। एक ज़माने में हमारा ये बेसिक चीज़ होती थी और रोज़ अखबारों में छपता था, कश्मीर के बारे में कोई ना कोई बात छपती थी। अब लगता है कि एक खामोशी छा गई। खामोशी, बिल्कुल। अब इमरान खान ने भी कहा, बल्कि उसने अच्छा किया, जब स्टार्ट किया तो लगता था कि वो शायद वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फारूक हैदर की बात पर ज़रा इरिटेट हुए हैं, तो उन्होंने इरिटेशन के ही अंदाज में कहा कि ये देखा मैंने, ये चलते चलते खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान पहुंच गए। फिर उन्हें ख्याल आया होगा कि नहीं, आज तो इत्तेहाद का दिन है, आज लड़ाई का दिन है। उन्होंने तरीके से उसको फिर बैलेंस करके बात को आगे बढ़ाया। तो ये इसमें कोई शक नहीं है कि इसमें कुछ जो सूरत हाल है उसके नतीजे आप देखिए। हमारे अंदर क्या लोग हैं, कराची में रैली हुई जमात इस्लामी की, और वो बैतुल मुकर्रम के सामने, जो बड़ा एक पॉपुलेटेड इलाका है, बैतुल मुकर्रम मस्जिद जो है गुलशन इकबाल में मेन शाहराह पर है, और उस शाहराह पर जब वो गुजर रहे थे तो उस पर एक क्रैकर से या एक बम कह लीजिए कुछ से हमला किया गया, जिसके नतीजे के तौर पर 10 लोग जख्मी हुए उस वक्त तक, जब तक मैंने खबरें देखी। अभी तक 32 हो गए, 32 हो गए जो इस मामले में जख्मी हुए। तो ये क्या है, कौन है वो? रॉक एजेंट है। मैं ये नहीं कहता कि इलेक्शन में वो किसका इलाका था, कौन उसको कंट्रोल करता था, किन की वहां अजारादारी थी, लेकिन ये वाकया हुआ है, कराची में हुआ है। कराची में हम लग रहे हैं वफाक की और सूबे की लड़ाई कभी लड़ रहे हैं, कभी हम उस पर इल्जाम लगाते हैं, कभी उस पर लगाते हैं, कभी केएमसी पे लगाते हैं, कभी पानी के मसले को लेकर बैठ जाते हैं, कभी गंदे नाले के मसले को लेकर बैठ जाते हैं। अब हमें अंदाजा ही नहीं है कि हमारे अंदर दुश्मन बैठा हुआ है। सही, ये कुछ छोटी बात नहीं है कि इस तरह का वाकया हो जाना, और उसके नतीजे के तौर पर ये सारा जो है वो साफ नजर आना। सिराजुल हक ने कहा है कि ये रा के एजेंटों ने किया है, उनका किया कराया है। उन्होंने भी फौरन ही इस बात पे रिएक्ट किया है। सही, एक लिहाज से ये अच्छी बात है, उम्दा बात है, लेकिन हमें सोचना चाहिए कि हमें अब आइंदा करना क्या है। वो शाहिद खाकान अब्बासी ने कल कहा था और हमने कोट भी किया था। एक तो उन्होंने कहा कि ये क्या ऐसा तो नहीं है कि हमने तस्लीम कर लिया है कि ये पाकिस्तान का हिस्सा है, जिसका मतलब ये है कि ये अब डिस्प्यूटेड मसला नहीं है, अगरचे उसकी वजाहत है कि वहाँ लिख दिया गया कि इलीगली ऑक्युपाइड पाई। उन्होंने कहा अगर ये पाकिस्तान का हिस्सा है और इलीगली ऑक्युपाई किया हुआ है किसी ने भी, भारत ने या कोई भी है उसका, तो क्या उसको आजाद कराना हमारा फर्ज नहीं बनता? बिल्कुल, हमारी जिम्मेदारी नहीं बनती? बिल्कुल, हमें उसे आजाद कराना है। हम कहते हैं हमारा हिस्सा है, कैसे आजाद करवाएंगे?
غالباً وہ یہ تو نہیں کہہ رہے کہ ہمیں فوج کو بھیجنا چاہیے، لیکن ایک فاروق حمید یہ بات کہہ رہے تھے کہ ہمیں پراکسی کی جنگ بھی جو ہے وہ لڑنی چاہیے. جی سر، اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں تسلیم نورانی ممتاز دانشور تجزیہ کار نے جی تسلیم نورانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے پوچھتے. جی السلام علیکم نورانی صاحب، کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر، مہربانی جی. اچھا، وہ آج جو ہم منا رہے ہیں یوم استحصال کشمیر، اور یہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو کچھ ہم نے کیا اس کا کوئی فائدہ ہوگا انٹرنیشنل لیول پر، یا صرف یہ ایک سمبولک ہے؟ دیکھیے بات میں یہ مطلب ہے کہ جب جنگ سے یعنی فزیکل وائلنس کے علاوہ آپ نے جو کچھ کرنا ہے، جو ڈپلومیسی کے تھرو اور انٹرنیشنل پریشرز کے تھرو، تو یہ ایک چیس کا گیم ہے. انڈیا جو ہے وہ اپنے اس نے چالیں چلی ہیں، 370 پہ اس نے انیکس کر لیا ہے. وہاں پر سٹیزن شپ کی جو ہے وہ کہتا ہے کہ جتنا مجھے ٹائم ملے گا اس دوران میں اس کی پاپولیشن کا ریشو ہی بدل دوں گا. ڈومیسائل دے رہا ہے. جی تو مطلب یہ ہے کہ بلوچستان کو اب وہ اوپنلی کہہ رہے ہیں کہ بھئی وہاں پر ہم انٹرفیئر کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی جو ہے ایک چال ہے کہ جو چیز پہلے ڈسپیوٹڈ تھی اور سب کو پتا ہے، دنیا کو پتا ہے، UN میں ریزولوشنز ہیں، تو انہوں نے ایک یعنی ایک سٹیپ لیا ہے کہ بھئی دکھایا کہ بھئی یہ ہم جو نقشہ بنائیں گے، ہمارے حساب سے جو آفیشیل نقشہ ہوگا اس پہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری دکھلائی جائے گی، جموں اور کشمیر دونوں. اب اس میں کچھ لوگوں نے، بلکہ انڈیا نے یہ اعتراض کیا ہے کہ جناب تو اس کا مطلب آپ کا جو پہلا سٹینڈ تھا پلیبسٹ کا وہ تو پھر غلط تھا. تو اس پہ میرا خیال پاکستان گورنمنٹ نے ڈینائی کیا ہے کہ بھئی اس کا مطلب یہ نہیں ہے. ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری کا مطلب ہے ڈسپیوٹ ریزولوشن، تو کسی بھی طریقے سے ہو سکتی ہے. اگر کل کو آپ مان جاتے ہیں یا دنیا آپ کو منوا لیتی ہے کہ وہاں پر ایک رائے دہندگی کے طریقے سے کیا ہوگا، تو اس میں اگر میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ کہیں کہ ہم آزادی چاہتے ہیں تو آزادی لے سکتے ہیں. اگر وہ پاکستان کو جوائن کرنا چاہتے ہیں تو پاکستان کو جوائن کریں، اگر انڈیا کو جوائن کرنا چاہتے ہیں تو انڈیا کو جوائن کریں. تو وہ آپشن تو اس نقشے سے جو ہے وہ فرق نہیں پڑتا. اس میں ٹرکی چیز صرف میں سمجھتا ہوں گلگت بلتستان کی ہے کہ اس کی جو لیگل پوزیشن ہے اس میں کوئی ایسی چیز نہ آ جائے. ادروائز جموں کشمیر کے حساب سے جو ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے وہ تو ایک گیم ہے، اٹس اے گیمک. ٹھیک ہے، آپ نے اپنے اسکولوں میں، دفتروں میں اپنی جو میٹرسز ہیں اس میں یہ دکھایا جائے گا، اور ایک جو کلیم ہمارا ہے کہ وہاں پر ایک ڈسپیوٹ ریزولوشن ہونی ہے اس کو ایک نقشے کی شکل میں ہر ایک کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے. اچھا، یہ ہمارے بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب ہمارے ساتھ تھے ابھی، انہوں نے ایک بات کہی ہے جو بڑی مجھے لگی، دلچسپی لگی، اندازہ بھی ہوا کہ تھنکنگ کیا ہے. وہ کہتے ہیں وہ جو پراکسی جنگ کی بات کرتے ہیں ہمارے ہاں بلوچستان میں یا کہیں اور، تو ہم کیوں نہیں لڑ سکتے پراکسی جنگ ان کے ہاں؟ ہم کیوں نہیں لوگوں کو مدد کر سکتے کشمیر میں یا کہیں اور، یا فرض کیا خالستان میں یا نیکسل باڑی میں؟ یہ جو بات کہہ رہے ہیں یہ بہت کم آج کل سننے میں آتی ہے. برنج قسم کے لوگ ہیں ہم. آپ کیا کہتے ہیں، یہ کیسی تھنکنگ ہے؟ دیکھیے پراکسی جنگ تو ایسی ہے جو کہ آپشن ہمارے پاس کئی سالوں سے ہے، اور ہم پہ تہمت بھی ہے کہ ہم پراکسی جنگ کھیلتے رہے ہیں. ہمارا ہمیشہ یہ سٹینڈ رہا ہے کہ ہم پراکسی جنگ نہیں کھیل رہے، مگر یہ تو کشمیریوں کا اپنا ایک جذبہ ہے جس کے تحت وہ آپ کو فائٹ کر رہے ہیں. اور مسئلہ یہ ہے کہ انڈیا جو ہے وہ کسی حد تک کامیاب ہو گیا ہے اسامہ بن لادن اور اس قسم کے قصوں کی وجہ سے، اور طالبان کا جو ہے وہاں پر امریکہ کے خلاف جنگ کرنے کی وجہ سے، کہ وہ ہمارے بارے میں ایک ٹیررسٹ کو پالنے کا ایک انہوں نے تہمت جو ہے ہم پہ، اس پہ خاصا اس کو اجاگر کیا ہوا ہے، اور اس پہ بہت ایک پبلسٹی کی بھی ہے. اور اپنی جو میڈیا میں ان کے لوگ یعنی جو انڈینز جو ہیں جو ساری انٹرنیشنل میڈیا کے میں بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے یہ کیا ہے. تو اس وجہ سے پاکستان میں سمجھتا ہوں احتیاط برت رہا ہے. اس قسم کی کوئی چیز اوپنلی کہنا کہ جناب ہم پراکسی جنگ کر سکتے ہیں اگر آپ کر سکتے ہیں. انڈیا جو ہے وہ تو یعنی با اعلانیہ پراکسی جنگ کر رہا ہے. ان کے ڈیفنس منسٹر نے
तकरीरों में कहा है, उनके कई मिनिस्टर्स ने कहा है कि जी हम करेंगे। हमारा हमेशा स्टैंड ये है कि प्रॉक्सी जंग कोई नहीं है, और ये जो जो हो रहा है वो जो इंटरनल इंसर्जेंसी है जी, इंटरनल इंसर्जेंसी है। और आपको याद होगा कि ये जो फेंस बनी थी पहले इंटरनेशनल बॉर्डर पे और फिर एलओसी पे भी किसी हद तक बनी है, तो वो इसी सोच के तहत इंडिया जो है वो तोहमत लगाता रहता है कि जी इन्फिल्ट्रेट कर रहे हैं और इन्फिल्ट्रेट करते थे। और तो इस वजह से प्रॉक्सी जंग जो है वो मतलब ये है कि वो पाकिस्तान के खिलाफ जो तोहमत है, तो वो मैं नहीं समझता कि ऑप्शन है सच। बहुत शुक्रिया आपका जी तस्लीम नूरानी साहब, बहुत तफसील के साथ आपने हमारी बातों का जवाब दिया जी, बहुत शुक्रिया। और ठीक कहते हैं कि प्रॉक्सी जंग जो है ना, वो हम आमतौर पर ये कहते हैं कि इसको अवॉइड किया जाए, हम उन पर हिस्सा ना दें। ये इंडिजिनस जंग है, जब लोग दुनिया कहती है इंडिजिनस है, वो खुद कश्मीर ने हथियार उठाए हुए हैं, तो ये नैरेटिव ज़्यादा बेहतर है। लेकिन फिर इस नैरेटिव को दुनिया तक पहुंचाने के लिए और दुनिया को कन्विंस करने के लिए कि कश्मीरी जो ये बात कह रहे हैं वो ठीक कह रहे हैं, या उनको खौफजदा करने के लिए कि अगर आपने ये बात ना मानी तो उसका रिजल्ट क्या हो सकता है, हमें क्या करना चाहिए, ये वो हिकमत अमली है जिसके बारे में हमें सोचना भी है, तय करना भी है, गौर करना है कि किस तरह इसको हम बेहतर तौर पर कर सकते हैं, या हम उनकी क्या मदद कर सकते हैं। देखिए ना, आप वो हमारे लोगों को वहाँ आबादी की शक्ल बदले जा रहे हैं, हर चीज़ आप तब्दील करते जा रहे हैं। वहाँ के लोगों को आपने 1 साल से बिल्कुल कैद में रखा हुआ है, एक ओपन एयर जेल किसी ने कहा है जी, ओपन एयर जैसे थिएटर होता है वो ओपन एयर जेल कहा है। तो ऐसी चीज़ों का कोई फ़ायदा जो है वो हमें नज़र नहीं आता। हमने क्या करना है, कैसे करना है, क्यों करना है, इस पर सोचना भी है, इसको लेके आगे बढ़ना है। सही सर, सेनेट में शाह महमूद कुरैशी ने भी आज स्पीच किया और इंग्लिश में स्पीच की है, आपको सुनवाते हैं फिर इस पर बात करते हैं। The Jammu and Kashmir is an internationally recognized dispute and longest outstanding item on the agenda of the UN Security Council, and categorically states that illegal steps do not and cannot alter its disputed status. The inalienable right to self-determination of the people of Jammu and Kashmir, as enshrined in the relevant UN Security Council resolutions and protected by international law. सर, इंग्लिश में स्पीच करने से वो इंटरनेशनल कम्युनिटी को कोई पैगाम देना चाहते हैं? गालिबन उन्हें करना चाहिए कि ये ना समझें कि कोई पीर साहब बोल रहे हैं और कोई अंग्रेजी में बोल के बताएं कि मैं वज़ीर ख़ारजा हूँ। अच्छा। मैं गद्दी नशीन ही हूँ सिर्फ। लेकिन मेरा ख्याल में आज वैसे सदर ममलकत ने भी तकरीर की है डॉक्टर आरफ अलवी ने, और वो भी सेनेट में वहाँ उन्होंने खिताब किया है और उन्होंने बड़ी खुलकर बात की है और ये इस बात पर जोर दे के कहा कि हम क्या कर सकते हैं और क्या करना चाहिए। ये सारी बातें तकरीरें सब अपनी जगह खूबसूरत हैं जी, सही। और सब जो है ना, लेकिन इसके साथ कई सवाल पैदा हो गए। मतलब यही सवाल पैदा जो इंडिया ने पूछ लिया कि इसका मतलब है कि आपका अगर आप कहते हो ये आप पाकिस्तान का हिस्सा है तो डिस्प्यूटेड का मसला ख़त्म हो गया। तो शायद खाकान अब्बासी ने भी ये सवाल पूछा था, हमने कहा कि नहीं, ये इलीगली ऑक्युपाइड। वो कहते हैं अगर इलीगली ऑक्युपाइड बाई इंडिया है तो उसको आज़ाद कौन करवाएगा, फिर आपकी जिम्मेदारी बनती है। अच्छा, इस बात से लोग समझते हैं कि शायद ये कहा जा रहा है कि फौज जाके लड़े और आज़ाद करवाए। मतलब इसका ये है कि फिर इसको आज़ाद करवाना हम अपनी नेशनल ड्यूटी बना लें, इस पे शाई फील ना करें, खुल के कहें कि जी हम इसको आज़ाद करवाएंगे, इन लोगों की मदद करेंगे। अगर हम ये कहना चाहते हैं, अगर नहीं कहना चाहते हैं तो जो भी कहना चाहते हैं इस तरह खुल कर कहें कि लोगों को मालूम हो कि पाकिस्तान कश्मीर की आज़ादी पर डिटरमिन्ड है और इसको वो अपना कौमी हक समझता है और इस पर अमल करके रहेगा। तो ये जब तक हम बात नहीं कन्वे करते दुनिया को ना खतरा पैदा होगा, ना खौफ पैदा होगा, ना वो इंडिया से डरते हुए कुछ उस रास्ते पर चलेगी जिस रास्ते पे उसे चलना चाहिए। बिल्कुल सर, सैयद अली गिलानी को निशाने पाकिस्तान देने का ऐलान जी, ये बहुत बड़ी खबर है। सैयद अली गिलानी 91 ईयर्स उनकी एज है जी, 91 साल जी, माशाल्लाह बुजुर्ग आदमी है। अभी पिछले दिनों उनका एक आया था कि वो उन्होंने कहा था कि मैं हुर्रियत कॉन्फ्रेंस से अलग हो रहा हूँ, और वो 2 बार तो उनकी ऐसी खबरें आई थी जैसे कि उनका इंतकाल हो गया है। बल्कि पिछली बार जो खबर आई थी शायद उनकी तदफीन और तकफीन का भी इंतज़ाम जो था वो भी शुरू कर दिया गया था, लेकिन वो मर्द मुजाहिद अल्लाह ने उसको इतनी हिम्मत दी है कि उसके बावजूद भी वो कहते हैं पाकिस्तानियों से ज़्यादा पाकिस्तान। यानी वो अपनी बातों से भी ये नजर आता है कि वो पाकिस्तान का नाम आता है तो सीने पे हाथ रख लेते हैं और ये शो करते हैं कि यानी गोया वो पाकिस्तान से बनने से पहले भी पाकिस्तानी थे। ये उन लोगों में से शामिल है।
اور آج پاکستان کا سب سے بڑا جو اعزاز ہے جو کسی کو دیا جا سکتا ہے وہ نشان پاکستان ہی ہے. بالکل. یہ اعزاز ہم نے کسی ہندوستانی کو اگر دیا تھا اس سے پہلے تو وہ دیا تھا ہم نے ڈیسائی کو، وراٹ جی ڈیسائی کو. جی. جو وہ وزیر اعظم رہے تھے انہوں نے پاکستان کی دوستی کی کوشش کی تھی نہرو کے بعد، تو ہم نے اس کے بعد ان کو اعزاز دیا تھا. انڈیا والوں نے اس کو مذاق بنا دیا تھا. لیکن سید علی گیلانی تو وہ لیڈر ہیں کہ جن کا ہمیں اعتراف کرنا چاہیے اور ہمیں صاف کہنا چاہیے کہ اس کشمیر میں رہنے والے اس انقلابی کو، اس پاکستانی کو ہم نشان پاکستان نہیں دیں گے تو دنیا میں کسے دیں گے؟ کسے دیں گے؟ ہم سربراہوں کو دیتے ہیں اور یہ کسی سربراہ سے کم نہیں ہے. پاکستان کا سب سے بڑا اعزاز جو ہم ان کو دینا چاہتے ہیں اس بات کا اعتراف ہے کہ وہ ایک سچے مسلمان مجاہد انقلابی ہیں. بالکل سر، یہاں پہ بریک لینی ہے مجھے، لیکن بریک سے آنے کے بعد پروگرام میں شامل کریں گے کہ پنجاب میں انڈسٹریز اور فیکٹریز پورا ہفتہ 24 گھنٹے کام کرنے کی ان کو اجازت مل گئی. اس پر بات کرتے ہیں لیکن اس بریک کے بعد.
वेलकम बैक नासरीन। सर, पंजाब में इंडस्ट्रीज और फैक्ट्रीज को पूरा हफ्ता 24 घंटे काम करने की इजाजत दे दी गई है, क्या कहते हैं? असल में पंजाब में तो जो लॉकडाउन भी है वो 2 दिन पहले खत्म कर दिया गया था वक्त से जी। मेरा ख्याल में पंजाब में हुकूमत का तजिया ये है और हमारी जो कमांड एंड ऑपरेशनल अथॉरिटी है उसका भी तजिया ये है कि यहाँ हालात बेहतर हैं और हमें इस वक्त वो सारी पाबंदियाँ ऐसा ऐसा उठाने की SOP के साथ इजाज़त देनी चाहिए ताकि इकॉनमी भी चले, इकॉनमी का पहिया चलेगा तो हम शायद आगे बढ़ेंगे, कुछ हमारी मसले हल होंगे। और खुदा न खास्ता अगर कुछ मसला पैदा होता है तो मुहर्रम से पहले हम ये तय कर लेंगे कि मुहर्रम में हमें क्या करना है, पाबंदियाँ ज़्यादा सख्त करनी है कि नरम करनी है। और इस पूरे 1 महीने के अरसे में हमारे लिए तजिया करना, अंदाज़ा लगाना और मालूम करना कि हम कहाँ खड़े हैं और वो भी आसानी होगा। मेरे ख्याल में अगर उन्होंने इसकी इजाज़त दी है तो खैर इतना गलत नहीं किया, ठीक ही किया है। और अगर ये चल जाएगा तो इससे हमारी मईशत भी बेहतर होगी और हम आगे भी बढ़ने की आगे भी बढ़ेंगे। बिल्कुल सर, मुल्क भर के तालीमी इदारे भी 15 सितंबर को खोलने का फैसला कर लिया गया। अगर पूरे मुल्क का फैसला किया गया, 4 ही सूबाई हुकूमतों के साथ मिलकर किया गया है तो इसका मतलब ये है कि मुल्क भर में यह कंसेंसस हो रहा है कि कोरोना के जो असरात हैं वो अब काबू में आ रहे हैं। और अब अल्लाह का शुक्र है कि अब मरने वालों की तादाद भी डबल डिजिट में आ गई है। पहले तो 3 डिजिट बल्कि उससे भी कहीं ज़्यादा पहुंची हुई थी, अब ये कोई 27 थे या कितने थे। अल्लाह करे कि इसी तरह हम काबू पा लें और स्कूल खुलने का जब वक्त आए तो हम बड़े अमन और अमान के साथ अपने बच्चों की तालीम को जारी रख सकें। जी बिल्कुल सर, इस्लाहाती पॉलिसी के तहत 71,000 सरकारी असामियाँ खत्म की जा रही हैं। हाँ, ये सुना इशरत हुसैन साहब ने कुछ तजवीज़ दी है। देखिए, वादा तो आपने किया था 50 लाख नई असामियाँ पैदा देंगे, बिल्कुल। और कर ये रहे हैं, जो पहले से असामियाँ मौजूद हैं उनमें अक्सर जो है स्टील मिल के रोगा फारग कर रहे हैं, उनके लिए अल्टरनेटिव इंतजाम करें ना भी। बिल्कुल। दूसरा PI के आप बहुत निकालते जा रहे हैं और उन सब जालसाजी का इल्ज़ाम, कभी कोई इल्ज़ाम कभी कोई इल्ज़ाम लगा, उनका बंदोबस्त करें। आप सरकारी मुलाजमीन की जो आप तादाद है उसको भी आप महदूद कर रहे हैं। सही। इस सिलसिले में बहुत कुछ आपने स्टेप लिए हैं और बहुत से किए हैं। कुछ महकमे ऐसे भी हैं जिन्हें तकरीबन आप बंद कर देना चाहते हैं। ओवरऑल तो ये बात ठीक है, लेकिन जो पहले से मुलाजमत में मौजूद लोग हैं वो अगर मौजूद रहे तो ये हमारे लिए प्रॉब्लम पैदा होगा। कोई 1 लाख के करीब लोगों की अगर तादाद आप कम कर देंगे तो ये कोई एक पॉजिटिव बात मुल्क की मईशत के लिए नहीं होगी। इन लोगों को किसी सेक्टर में बसाने का, चलाने का और मुल्क की तरक्की के लिए अपना रोल अदा करने के लिए कोई बंदोबस्त करना सही। सर, आखिरी मौजू पे बात कर लेते हैं। सर, लेबनान के दारुल हुकूमत में धमाका हुआ है जिसके नतीजे में 25 अफराद हलाक हो गए। हाँ, ये बहुत बड़ी खबर है। ये इतनी बड़ी खबर मुझे लगती है जितनी कराची में बैतुल मुकर्रम साहब एक धमाका हुआ कश्मीर वैली पर। बैरूत एक ज़माने में बहुत ही एक खूबसूरत शहर था, फिर इसमें लड़ाइयाँ झगड़े ऐसे पैदा हुए। वो उनकी आबादी की भी बड़ी, वहाँ मेरोनाइट क्रिश्चियंस हैं, शिया हैं, सुन्नी हैं, सुन्नी भी ख़ास तरह के हैं और सबके ओहदे बांटे हुए हैं कि फ़लाँ वज़ीर आज़म होगा, फ़लाँ स्पीकर होगा, फ़लाँ सदर होगा। इस तरह वो उनकी सारी निज़ाम चलता रहा और कई साल से एक तरह से पूरा मन साथ वो चल रहा था, लेकिन उसकी वो आन बान और वो ठाट नहीं रही थी जो किसी ज़माने में हुआ करती सही। अब अगर हम उसको कंट्रोल करना चाहते हैं और बंद करना चाहते हैं तो मेरे ख्याल में वहाँ अब जो धमाका हुआ है ये तो बंदरगाह के इलाके में असला किसी ने डंप किया हुआ था जो फटा है। ऐसे ही कहते हैं फटा है, जैसे कि ओजड़ी कैंप का असला खाना डिपो फट गया था और सारे इस्लामाबाद में रॉकेट उड़ते फिरते थे। अल्लाह करे कि ये सारी सूरत हाल वहाँ कंट्रोल हो जाए और बैरूत जो जल रहा था किसी ज़माने में फिर पुरअमन हो जाए, उसी तरह पुरसकून जिस तरह वो हुआ करता था। बिल्कुल सर, क्लोजिंग रिमार्क्स ये है कि आज कश्मीर का ही दिन था जी, और उसके जो इस्तेहसाल किया जा रहा है इंडियन की तरफ से, उस पर जो भी एहतजाज हुआ है हम उसके साथ हैं और उसके साथ पूरी कौम इकट्ठी खड़ी है। बिल्कुल, इंशाल्लाह। जी नाज़रीन, आज का प्रोग्राम आपने देखा, आपको प्रोग्राम कैसा लगा? अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा। कल फिर हाजिर होते हैं, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।